جاری کرنے کی توفیق عطا فرما، ہمارے بھی تمام صغیرہ کبیرہ گناہوں میں معافی عطا فرما۔ اللہ پاک دعا ہے جس پیار سے، محبت سے، حقیقت سے، احترام سے اس محفل پاک کا انعقاد کیا گیا، اللہ پاک اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرما، اس کے صدقے سے اللہ پاک رضی اللہ عنہ۔